अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी होस्ट जरना गुलू, आप देख रहे हैं टॉप स्टोरी। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है, इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मामलात, स्कैंडल, इश्यूज पर बात करते हैं और उनके हक़ाइक़ जानने की कोशिश करते हैं कि पस मंज़र में असल वजूहात क्या है। इसी हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं सैयद यज़दानी गिलानी। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है सर? जी अल्लाह का करम और एहसान। सर, कल भी हमने बात की थी PHA के हवाले से। आज भी मैं एक सवाल उठाने जा रही हूँ, उसके हवाले से तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हार्टिकल्चर एजेंसी मुल्तान 35 करोड़ का मेगा करप्शन सामने आती है, लेकिन मुसलसल 1 साल से खामोशी। और जो असल मुलजमान है जिन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की, वो आज तक सीटों पर बुराजमान है। करप्शन का जो बाजार है वो गर्म है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि हमने पहले भी अपने नाजरीन को बताया था कि ये 35 करोड़ से ज़्यादा रकम थी, मुल्तान का बड़ा करप्शन स्कैंडल था, लेकिन इसकी इंक्वायरियाँ चल रही हैं। इंटीग्रेशन में FIR भी दर्ज हो गई। इस वक्त सेक्रेटरी हाउसिंग के पास ये इल्तवा है। 1 साल गुजर गया, 1 साल से ये बिल्ली चूहे का खेल खेला जा रहा है। और जैसे कि अभी आपने कहा कि उस स्कैंडल में जितने लोग मुलव्वस थे, उसामा साहब और दीगर माफिया, मलक तनवीर साहब, लेकिन हम देखने में आ रहा है कि उसामा साहब थोड़े एक तरफ लग रहे हैं कि उनका इस्तेमाल किया गया हो। जैसे देखिए, बात यह है कि उनका जो मौक़िफ़ था ना, वो अपनी जगह पर है, लेकिन बात यह है कि इसमें 11, 12, 14 लोग जो FIR के अंदर नामजद हुए, नामजद होने के बाद फिर ये मामला चलते रहे। अब सेक्रेटरी हाउसिंग इल्तवा में पड़ी है, आ रही है, इंक्वायरी आ रही है, ले दे के मामला को किसी तरीके से खामोश कराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मीडिया उठा लेता है कुछ अरसे बाद। आज कौमी अखबारात ने कल भी उठाया, खबरें ने भी उठाया, दीगर अखबारात ने भी उठाया, हमने भी उठाया इशू। तो इस वक्त वो इशू जब उठता है तो ये लोग सीख पा हो जाते हैं, ये अपनी औकात से बाहर आ जाते हैं, ठीक है ना। उनको तकलीफ होती है कि ये जो हमारे करतूत हैं वो मजीद आया ना हो। जैसे कि अब ये हमने एक कल का जो प्रोग्राम किया, उस प्रोग्राम को देखने के बाद उसने खातून रिपोर्टर को धमकियां आज दी, ठीक है ना, बजाय मौक़िफ़ देने के या कोई माजरत करने के या बताने के कि ऐसा नहीं है। ये तो तनवीर मलक है, ये जो है एक पूरा बदमाश माफिया है। ये वो बंदा है जो मेरे पास आकर, जिसकी CCTV हमारे पास मौजूद है, एक बार नहीं आया, ये 50 बार हमारे ऑफिस में आया है। इसका आकर इसने बकायदा हमारे रिपोर्टर्स को, मुझे खुद रिकॉर्डिंग मौजूद है, इंशाल्लाह हम रिकॉर्डिंग दिखाएंगे कि रहमान के बारे में ये कहता रहा कि रहमान ने यहाँ चकला कैसे बनाया हुआ था, उसने बच्चियां कौन कौन सी इस्तेमाल करता था, वो बच्चियां कहाँ काम करती थी, सिविल डिफेंस उन्हें कहाँ से देता था, यानी अंदर की तमाम बातें ये ला के हमें। लेकिन हमने उसको एक दायरे इख्तियार में रहकर खामोशी से हमने कहा चले मामला को देखते हैं। और उसामा के खिलाफ भी खबरें इसने लगवाई, और उसामा के बारे में भी इसने तमाम, जनाब ये राणा गैंग क्या करता है वगैरह वगैरह, ये वो भाई, वो उनका मौक़िफ़ भी आ गया, इनका मौक़िफ़ भी आ गया। हमने इनकी सरपरस्ती भी की, इनको बताया भी, इनके खिलाफ खबरें भी नहीं लगाई। लेकिन देखें, अगर तनवीर मलक अपने आप को समझता है कि मैं बहुत बड़ा PHA में बैठ के जगह, तेरी भूल है। तेरे जैसे कई आए और कई चले गए, आपकी तो कोई औकात ही नहीं है, आपका तो मसला ही कोई नहीं, आप तो नंगे हैं। हम में एक आपके क्या, आपके साथ कई कारनामे आपके हैं, कई मामलात आपके हैं, ठीक है ना। अभी जो आपके पास जो इसका स्कैंडल में आपका नाम आ रहा है, वो तो अब तो हाफिज उसामा नहीं है, अब तो आप करते धरते हैं। उसको कैसे झुटलाएंगे? ये जो शराफत अली का केस बना है उसमें आप हैं, उसमें तो उसामा नहीं है। यानी उसामा को पहले भी इस्तेमाल किया जा रहा था। पहले भी ये लोग गैंग एक था, माफिया एक था, मफादात एक थे, चीजें एक थी। ये यूनियन के सदर के बारे में लाकर हमें मवाद देता रहा। इसकी एक नहीं है, मैंने कहा इसकी जितनी बार आकर चाय बिस्कुट से लेकर एक लम्हे की वीडियो और एक लम्हे की टॉक हमारे पास मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह हम वक्त आने पर वो सब चीजें बताएंगे और इसको ये भी बताएंगे कि किसी खातून रिपोर्टर को कैसे धमकियां दी जाती हैं, इस पे FIR भी करवाएंगे और इसको बताएंगे, सबक सिखाएंगे कि इंसान का बच्चा कैसे बनते हैं। तुम तो चीज ही कुछ नहीं हो। यानी आप तमीज के दायरे में भी बात कर सकते थे ना? इखलाकियात बंदों के पास नहीं होती, जिसकत इंसान के पास कोई जवाब नहीं होता तो वो अपनी खबासत पे आ जाता है। ये शक्ल से इसके तो पांव फूलते थे जब मेरे पास आया कि जी सुबह मेरे पास एंटी करप्शन में पर्चा हो जाना है, ले दे के मामला ठंडे करवाएं, ये करवाएं, ठीक है ना। इसकी वो हाथ पांव फूलने वाली तस्वीरें, वीडियोस वो हमारे पास महफूज हैं आज भी। इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे इसको और इसके करिंदों को कि ये देखें, ये है जनाब जितना बड़ा बदमाश था, एक दिन में 10-10 चक्कर लगाता था, पूरी फाइलें निकलवा के लाता था, पूरे चेक निकलवा के लाता था,
ٹھیک ہے نا. اپنے کریم صاحب کے بارے میں تو آ کے بتاتا تھا کہ کریم صاحب کو آپ نے کتنی ڈوز دینی ہے, کریم صاحب کے خلاف آپ نے ڈی جی کے خلاف کتنی خبریں لگانی ہیں, یہ باتیں کرتا تھا. اور ہمیں نہیں, اور بھی کئی بلکہ پچھلی ڈی جی کے حوالے سے بھی کئی معلومات انہوں نے فراہم کی, کئی نہیں کی, اس کی پوری ریکارڈنگ ہے نا. دیکھیں ریکارڈنگ کو تو نہیں جھٹلا سکتے آپ. آنے کی ویڈیوز, کس گاڑی پہ آیا اس کی ویڈیوز, کہاں بیٹھا ہے, کیا کھایا, کیا پیا, کیا گفتگو کی, ایک ایک لمحے کی, ایک ایک پل کی ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہے. یہ جائے کہاں آئے نا ہمارے ساتھ بیٹھے, اس کو میں بتاتا ہوں. باقی آپ کو یہ حساب دینا پڑے گا انشاءاللہ. اب ہم آپ کے پیچھے ہیں, آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے بچے کیا کرتے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, کتنا آپ کا حصہ وصول کیا, کیا کرتوت آپ کے رہے, کون سی گاڑی استعمال کرتے ہیں. یہ جو اتنا بڑا موٹا دماغ اور موٹا جسم کر کے آپ پھر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ میں باڈی بلڈر بن رہا ہوں. آپ کا تو پیشاب نکل گیا تھا جب آپ کو پتا چلا کہ FIR ہو گئی. آپ کے وہ دن کی راتوں کی نیندیں اڑ گئی تھی. آپ میرے پاس آ کے معافیاں تلافیاں مانگ رہے تھے کہ جناب جا کے بشارت نبی صاحب کو جا کے آپ کہیں, PRO صاحب کو میں نے جا کر کہا کہ جناب اس کا FIR میں نام ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کو معلومات دی. تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں آپ, لیکن بات یہ کہ حق سچ بات کرنے سے آپ نہیں روک سکتے کسی کو. اب ظاہری بات ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جناب میٹھا میٹھا میں کھاتا رہوں, کڑوا کڑوا کوئی اور لے لے. کیوں کڑوا کڑوا لے لے بھائی, جتنا کرتوت آپ کے سامنے آ رہے ہیں. اب تو اسامہ گینگ نہیں ہے نا, اب تو اسامہ گینگ بیک چلا گیا. اب تو فرنٹ فل پہ آپ کہہ رہے ہو, آپ کا کرتوت سارے کھل کے سامنے آ رہے ہیں. شرافت علی کے ساتھ یاریاں آپ کی آ گئی, اور پہلے بھی آپ کے کتنے لوگوں سے, کتنے وینڈروں سے ٹیلی فوننگ رابطہ ہے, وہ ہمارے پاس وہ ریکارڈ بھی موجود ہے الحمدللہ. ہم نے وہ CDR بھی ہمارے پاس موجود ہے کہ کس کس سے آپ نے کیسے رابطے کیے, کتنی بار ہمیں رابطہ کیا, کتنی بار لوگوں سے رابطہ کیا. آپ کا وہ نمبر, ٹیلی فون نمبر آپ جو استعمال کرتے ہیں, سب چیزیں ہمارے پاس ہیں. یہ ایک بدماشی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ ہمیں نہ چھیڑو. کیونکہ تم کون ہوتے ہو, تم عثمانی مخلوق ہو, تمہیں نہ چھیڑیں, تمہارے کرتوتوں کو نہ کھولیں. تنویر ملک اپنے آپ کو جگہ سمجھتا ہوگا PHA تک کا, یہ تو PHA کا بھی جگہ نہیں ہے. PHA کے اندر تیری ٹانگیں پھول گئی. میں نے کہا سیڑھیاں چڑھتے ہوئے تو این نیوز کا جناب تیرا پیشاب نکل گیا, وہ دن تجھے بھول گیا. یہ چیزیں انشاءاللہ وقت آنے پہ بتائیں گے, اور یہ بھی بتائیں گے کہ خواتین سے, اسٹاف سے, جرنلسٹ سے بات کی کیسے جاتی ہے. تیرا خمیر جہاں کا بھی ہوگا تجھے انشاءاللہ وہاں تک پہنچا کے رہیں گے, ٹھیک ہے نا, اور اس کی حقیقت بھی بتا کے رہیں گے. تجھے ننگا بھی کریں گے, تیرے کو ایکسپوز بھی کریں گے, تیرے اصل چہرہ دکھائیں گے عوام کو کہ جناب PHA کا بدنام زمانہ چہرہ یہ ہے. تم اپنے آپ میں بنے پھر ہو بدماش, وہاں بیٹھ کے بدماشیاں کرتے ہو, افسران کے بارے میں باقاعدہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہو, نئے آنے DG کے بارے میں آپ باتیں کرتے ہو کہ جناب یہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا, شاہ صاحب کو آپ نہیں بخش رہے, ان کے PRO کو نہیں آپ بخش رہے. کیا نام ہے ان کے PRO کا, جلال الدین رومی کے بارے میں آپ کیا باتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں. رپورٹرز کو آپ گمراہ کرتے ہیں, وہاں آنے والے جو دوستوں کو, ان کو پیسوں کے بل بوتے پہ, چمک کے بل بوتے پہ, چیزوں کے بل بوتے پہ آپ سمجھتے ہیں کہ میں ان کو ایسے کر لوں گا, ان کو خرید لوں گا. کیسے خرید لیں گے آپ, آئیں خریدیں. تو انشاءاللہ یہ جو 35 کروڑ کا ہے, ہاؤسنگ سیکٹری کے پاس التوا ہے, اینٹی کرپشن میں بھی ہے. تو ہماری اپیل ہے ارباب اختیار سے, جناب ان کو گرفتار کریں, اور انہیں فی الحال تو فوری طور پہ یہاں سے ڈسمس کریں, فرام سروس کریں, تاکہ یہ پہلے اپنی پیشیاں بھگتیں. اگر یہ بے گناہ تو آ جائیں واپسی. آگے بڑھتے ہوئے پروگرام میں ابھی ہم نے PHA کی بات کی, ملتان چیمبر آف کامرس کی بھی بات کر لیتے ہیں. ممبرشپ تنازع سامنے آتا ہے, صنعت کار و تاجر جو برادری ہے وہ پریشان نظر آ رہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پنجاب چیمبر آف کامرس کی ایک ایگزیکٹو ممبر نے یہ الزام لگایا ہے کہ جناب جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کی رسیدیں بھی وصول نہیں کی جا رہی, ان سے پیسے بھی وصول نہیں کیے جا رہے, پسند اور ناپسند کو ترجیح دی جا رہی ہے. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ پسند ناپسند کی ترجیح دیں. جو لوگ آ رہے ہیں ان کو آپ موقع دیں, لیکن اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ انتخابات میں اپنا پلہ بھاری رکھنا ہے. اب ظاہری بات ہے, خواجہ برادران ہیں, عرصہ دراز سے ان کی ایک اجارہ داری ہے, ایک سسٹم ہے, ایک رکھ رکھاؤ ہے. اس رکھ رکھاؤ کو وہ ختم ہوتا نہیں دیکھ سکتے. ظاہری بات ہے کب تک وہ اپنی رکھ رکھاؤ, جعلی رکھ رکھاؤ رکھیں گے. تو بھائی آپ آئیں نا میدان میں, کریں مقابلہ. اب لوگوں کا موقف یہ آ رہا ہے, چیمبر کے باقی دوستوں کا موقف یہ آ رہا ہے کہ ان کو اپنی ملکیت سمجھ رہے ہیں. نہیں ہونا چاہیے نا, الحمدللہ. حالانکہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, دیندار لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں. خواجہ برادران بھی ایسی نہیں ہیں, ان کی بڑی خدمات ہیں. لیکن جو کام آپ غلط کریں گے, جس سے آپ اپنی اس کو ملکیت سمجھیں, اپنی اجارہ داری سمجھیں, اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کریں, تو پھر رد عمل تو آئے گا. اب لوگوں کا رد عمل آنا شروع ہو گیا, لوگ چیخنا چلانا شروع ہو گئے کہ جناب ہمارا کیسی, یہ ہماری رسیدیں, یہ ہماری فیسیں, یہ ہمارا معاملات ہمیں دیں, ہماری ممبرشپ بنائیں. تو آپ کو بنانی چاہیے, کیوں روکتے ہیں اس کو, اس کے اندر رکاوٹ کیوں ڈالتے ہیں لوگ. اور جو لوگ, اچھا پھر ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی,
انہوں نے رابطے میں نہیں آئے, موقف دینے سے بھی انکاری ہیں, فون بھی نہیں اٹھایا, شفیق صاحب سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی. تو یہ معاملات اس وقت اس طریقے سے چلیں کہ جو چیمبر کے لوگ ہیں ان کا وقار بلند ہو, ان کی عزت بلند ہو. یہ ہمارے لوگ ہیں, یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ہماری عزت کے کو بڑھاتے ہیں. آخر ملتان کے لوگ ہیں نا جی, جب چیمبر ملتان کی بات جائے گی تو ہماری عزت بھی سامنے آئے گی. تو اس کو ایسا نہ ہو کہ اس کے اوپر کوئی داغ لگ جائے, اس کے اوپر کوئی قدغن لگ جائے. تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. ہماری دعا ہے ان کے لیے, نیک تمنائیں ان کے لیے, لیکن ان کو چاہیے کہ جو نئے لوگ ہیں, جن کے الزامات ہیں, جو معاملات ہیں, ان کو بھی سنیں اور ان کا ازالہ کریں, خود غرضی سے ہٹ کر سوچیں. اچھا گیلانی صاحب, پیٹرول کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں. پیٹرول کے حوالے سے جو قیمتوں میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا تھا اور عوام کی چیخیں نکل گئی تھی, چولہے ٹھنڈے پڑ گئے تھے, کیونکہ سارا دار و مدار پیٹرول پر ہوتا ہے. اب پیٹرول کی قیمتوں میں تاریخ ساز کمی واقع ہوئی ہے, 74 روپے کم. کیا سمجھتے ہیں, عوام کو ریلیف ملے گا؟ جی, وزیر اعظم نے کہا کہ انشاءاللہ جلد ریلیف ملے گا, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر انہوں نے ریلیف دے دیا. اب بظاہر تو 74 روپے کم ہو گئے, لیکن کیا باقی معاملات میں مہنگائی کا جو طوفان آسمان کی طرف بڑھ رہا تھا, کیا وہ رک جائے گا؟ کیا وہ تھم جائے گا؟ ایسا ہو پائے گا؟ اگر ایسا ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. ایک بار جب آپ اضافہ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد اس کو کنٹرول کرنا حکومت کے بس میں نہیں ہوتا. اب دیکھ لیں کہ سبزیوں کے معاملات کہاں جا رہے ہیں, فروٹ کے معاملات کہاں جا رہے ہیں, ایل پی جی کے معاملات کہاں جا رہے ہیں, دیگر چیزوں کے معاملات, رکشوں کے کرائے کہاں پر ہیں. اگر آپ نے ڈیرے اڈے تک جانا ہو ایم ڈی اے چوک سے, تو ڈیرا اڈا 1 کلومیٹر 1.25 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, وہ کہتا ہے لائن 200 روپیہ. اب 200 روپے سے نیچے وہ بات ہی نہیں کرتا ڈیرے اڈے جانے کی. اسی طریقے سے کہ یہ چیزیں فیملی کے لیے, ان کے لیے جینا محال ہو گیا ہے. جو وائٹ کالر ہے ان کا جینا مشکل ہو گیا ہے. تنخواہوں میں اضافہ ہوا نہیں, ٹھیک ہے نا. اب مجھے بتائیں 7% مہنگائی ہوگی, 60% ایک مثال ہے. اب وہ غریب کہاں جائے, وہ سفید پوش کہاں جائے, وہ مڈل مین کہاں جائے؟ لہٰذا ارباب اختیار کو چاہیے ان کا بھی سوچیں. خالی پیٹرول 74 پہ سستا کیا, بہت اچھا ہے. کیا یہ دیکھیں کہ عوام کو اس کا ریلیف بھی مل رہا ہے کہ نہیں؟ صرف پیٹرول کا ہی مل رہا ہے. انتظامیہ جائے, خالی پیٹرول تو سستا ہو گیا, کیا کرایوں کی مد میں کمی آئی؟ باقی معاملات میں روٹی, آٹا, چینی, دال, باقی چیزوں میں بھی آنی چاہیے, لیکن وہاں پر نظر نہیں آتی. اور اللہ کرے یہ امن اور شانتی یوں ہی برقرار رہے. ایران اور امریکہ کے معاملات فہم و تفہیم کے ساتھ حل ہو جائیں. ہماری خوشی ہے, ہماری دعائیں ہیں, ہماری تمنائیں ہیں, تو مزید بہتری آ جائے گی. لیکن بہتری جب آتی ہے تو اس کا پھل عوام تک نہیں پہنچ پاتا, ٹھیک ہے. جن لوگوں کو چاہیے کہ وہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں, ان کو دیکھیں کہ جی آج 74 روپے کم ہو گئے, اور 74 روپے کم ہونے سے یقیناً اچھی خاصی عوام کو کچھ ریلیف نظر آنا چاہیے, ملنا چاہیے. لیکن بظاہر ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. آٹے میں نمک برابر ہے. تو ان کو کنٹرول کرنے کے لیے جن لوگوں کی ڈیوٹیاں, خدمات ہیں, وہ اپنی سر انجام دیں. تو پھر دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اچھا گیلانی صاحب, جس طرح سے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا تھا, ساتھ ساتھ ایل پی جی کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو رہا تھا, رکشا ڈرائیور حضرات اور سواریاں بہت پریشان تھی. پچھلے دنوں ڈرائیور حضرات نے ایک احتجاج کیا, اچھا خاصا روڈ بلاک کر دیے 9 نمبر. اس حوالے سے اے سی سی ٹی کے مذاکرات ہوتے ہیں, اور جو ایل پی جی کے ریٹس ہیں انہوں نے کم ہونے کا وعدہ کیا, لیکن ابھی بھی ایل پی جی مافیاز کی جو منمانی ہے وہ برقرار ہے, اور جو گیس ہے وہ 550 روپے پہ اب بھی فروخت ہو رہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو رکشا ڈرائیور خاص کر ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے احتجاج کیا. اے سی سی ٹی اور ڈی ایس پی ٹریفک یہ موقع پہ چلے گئے. انہوں نے ان کو یقین دہانی کرائی کہ انشاءاللہ آپ کی بات سنی جائے گی, آپ کو ریلیف ملے گا. جو لوگ زائد نرخ پہ یہ چیزیں بیچ رہے ہیں ایل پی جی, ان کے بعد سدباب کیا جائے گا. خیر وہ احتجاج ختم ہو گیا. وہ تو ایک طریقہ ٹرینڈ تھا جو ہوتا ہے, ہمیشہ کرتے ہیں لوگ, انتظامیہ استعمال کرتی ہے. اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ انہوں نے 10 روپے اور اضافہ کر دیا. 330 سے 350 کیا, اب 550 کر دیا, ٹھیک ہے. اب یہ احتجاج کا رزلٹ نکلا. 330 روپے ریٹ ہے سرکاری, اور 520 روپے کلو بک رہی ہے. اب مجھے بتائیں کہاں جائے. اب رکشا ڈرائیور کے پاس احتجاج کرنے کا یہ بھی ایک حل ہے. ان کا مسئلہ ہے کہ جناب ہم نے تو ٹھیکے پہ لیا ہوا ہے, ہمارا تو ٹھیکہ پورا نہیں ہوتا, ہماری تو معاملات پورے نہیں. تو یہ جو مہنگائی کا چکا ہے, اس کو روکنے کے لیے تمام دوست جو ہے افسران اپنا کردار ادا کریں کہ زائد نرخ کیوں وصول کیے جا رہے ہیں. محکمہ سول ڈیفنس کدھر ہے,
ACCT साहब किधर हैं, उनकी टीमें किधर हैं, मजिस्ट्रेट्स किधर हैं, बाकी जो मामलात हैं वो लोग की कहाँ अपना किरदार है, पैरा वाले किधर हैं, ट्रैफिक वाले किधर हैं। तो अगर वो तमाम लोग अपना हिस्सा डाल दें तो ये जो खुद साख्ता लोग हैं, माफिया है जो कीमतें वसूल जायद करता है, इनको काबू किया जा सकता है। ये हमेशा के लिए नहीं है, आने वाले दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह जैसे तेल में बेहतरी आ गई, LPG में भी बेहतरी आ जाएगी, लेकिन हमें मिलजुल कर साथ देना है। हमें इसको कमाई का जरिया बुरे वक्त को नहीं बनाना चाहिए। ऐसा काम करना चाहिए कि हमें आवाम की, दोस्तों की, मुल्क की खैर बेहतरी सोचनी चाहिए कि कोई बात नहीं, अगर हम 10 रुपए कम कमा लेंगे तो कभी कोई हर्ज नहीं है। ये चक्का रमा दमा रहना चाहिए। लेकिन क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा ही घर, मेरा ही पेट भरे, मेरे ही बच्चे पले, बाकी मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं, ये ज्यादती है। अगली खबर पर नजर डालते हैं। अली हैदर गिलानी की सदारत में PPP का पार्लिमानी इजलास मुनक्किद होता है, जिसमें अली हैदर गिलानी जो है वो बात करते हैं वसाइल की मुनसफाना तकसीम के हवाले से, सूबे की तरक्की के हवाले से और जनूबी पंजाब के जो मसाइल हैं उस हवाले से उन्होंने बातचीत की। बात यह है कि जो गिलानी बरादरान है इस वक्त, यूसुफ गिलानी, उनके बेटे मूसा गिलानी, अली हैदर गिलानी, ये हमारे मुल्तान की बात बड़े दबंग अंदाज से कर रहे हैं। खासकर सूबे की बात वो कर रहे हैं कि जनाब देखें, हमें कब तक आप लाहौर के तख्ते लाहौर का गुलाम रखेंगे, ठीक है ना। बहुत अच्छी बात है, ठीक है। जो बात अच्छी करेगा, जो काम अच्छे करेगा, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, उनकी इस बात को मानना चाहिए। तो अली हैदर गिलानी, मूसा गिलानी ये अवानों में बैठकर अवाम की, गरीब की बात करते हैं, मुल्तान की बात करते हैं, वसेब की बात करते हैं और वो सुनी जाती है, उसके ऊपर लोग उन्हें अप्रिशिएट भी करते हैं। अब ये अली हैदर गिलानी ने पार्लिमानी इजलास की सदारत की और देखा कि जनाब ये क्या मामलात हुए, बजट कैसा रहा, ठीक है, मामलात कैसे रहे, तो उन्होंने इसके ऊपर भी ये कहा कि जनाब कम से कम 10% इसको होना चाहिए, तनख्वाह को ज्यादा, पेंशन और तनख्वाहें बढ़नी चाहिए, गरीब का चूल्हा कैसे जलेगा उसके लिए ये बजट नामुनासिब है, दीगर मामलात। ज़ाहिरी बात है कि उन्होंने सियासत करनी है, पंजाब की सियासत कर रहे हैं और आगे मुल्तान के लिए उनके एक पूरा एक हल्का वसी है। तो मैं उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ अली हैदर गिलानी को कि वो अपने वसेब की बात कर रहे हैं, अपने मुल्तान की बात कर रहे हैं, गरीब की बात कर रहे हैं, उनके और उनके वसाइल को जो दूसरी जगहों पे इस्तेमाल हो रहा है उसको रोकने की बात कर रहे हैं। तो खुशामदीद है जी, अच्छी बात है, हम आपको खराज तहसीन पेश करते हैं, सलूट मारते हैं, होना चाहिए। ऐसे दबंग हमारे अगर मेंबरान पार्लियामेंट होंगे तो फिर हमारा हिस्सा कोई और नहीं खा सकेगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा गिलानी साहब, आशूरा मुहर्रम की अगर बात की जाए तो दरबार हजरत शाह शम्स पर जो इंतजामात किए गए हैं वो ऐसे इकदाम उनको कह सकते हैं, और इंतजामिया भी काफी सरगर्म नजर आ रही है इंतजामात के इकदामात के हवाले से। देखिए बात यह है कि बहुत बड़ा दरबार है, गद्दी है जी अल्हम्दुलिल्लाह, और माहे ये मुहर्रम के अंदर तो ज़ाहिरी बात है जो आशिकान रसूल हैं वो जोग दर जोग जाते हैं, और फिर इस किस्म के जो वाक़यात होते हैं रूनुमा ना हों, उसकी सिक्योरिटी की मुकम्मल प्लान होता है, इंतज़ामिया ने उसे मुकम्मल कंट्रोल किया होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस माह मुहर्रम में भी CPO मुल्तान, RPO मुल्तान की काविश है कि इसको ऐसा तरीके से देखा जाए, ऐसा तरीके से निभाया जाए। और पुलिस की जो ड्यूटियाँ हैं आपके सामने, कैसी ज़बरदस्त किस्म की खिदमत है, SHO तक खुद विज़िट कर रहे हैं। और वहाँ के जो मुकामी गद्दी नशीन है, तारक शमशी साहब के साहबजादगान, और वहाँ पर शहजाद अंसारी और दूसरे जो लोग हैं, उन्होंने भी अच्छे इंतजाम किए हुए, ज़ायरीन के लिए खाने का इंतजाम, पानी की सबीलें, दूध की सबीलें, 9-10 का लंगर, दीगर उनके साथी, उनके जो हल्का अहबाब है वो इसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से मनाते हैं और बहुत ज़बरदस्त एहतमाम करते हैं। तो यकीनन उनका एहतमाम, उनकी सिक्योरिटी से मुतमिन होना और ख़ुद अपने लोगों को, वॉलंटियर को वहाँ रखना और वो खिदमत सर अंजाम दिन रात वो वहाँ पर लगे हुए हैं, तो बड़ी खुशी की बात है जी। और हम भी यही चाहते हैं कि ये मुहर्रम जो है खैर वाफियत से गुजरे, अमन शांति से गुजरे, किसी के साथ कोई किसी का मसला ना हो, दिल आज़ारी ना हो, कोई चोटें ना लगें और मामला तो ना हो। सफाई का बेहतरीन इंतजाम होना चाहिए, ठीक है ना, सबीलों का, सायादार जगहों का इंतज़ामिया जैसे हमेशा करती, साल भी कर रही है, उससे बेहतर करे, ताकि ये हमारे भाई जो हैं ये बगैर किसी खौफ व ख़तर अपनी इबादत, अपने मामलात को ऐसा तरीके से सर अंजाम दें, और वो खुशी की बात है, ठीक है ना। और मैं यही कहूँगा कि मुहर्रम जो है वो जो हमारी शहादत हज़रत इमाम हुसैन के हवाले से है, वो सबक और दर्स भी यही देता है कि दूसरों का ख्याल रखा जाए। बहुत शुक्रिया गिलानी साहब।
جی ناظرین، ٹاپ سٹوری آپ پروگرام دیکھ رہے تھے، سید زردانی گیلانی میرے ساتھ موجود تھے. جیسے کہ آپ کو پتا ہے اس پروگرام میں ہم کسی نہ کسی کرپشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اسکینڈل کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کسی نہ کسی مافیا کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ان کو بے نقاب کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ آپ بھی اویئر رہیں اور مزید مطلب عوام کو بیوقوف نہ بنایا جا سکے اور عوام کا فائدہ نہ اٹھایا جا سکے. اسی حوالے سے اپنی میزبان زرنا گل کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.